हेलो व्यूअर्स, आई एम डॉक्टर सारा और मैं आपको सेहत शो के एक न्यू एपिसोड में खुशामदीद कहती हूँ। आज का हमारा टॉपिक एक ऐसा वायरस है जिसके सिम्टम्स उसके नाम की तरह इंटरेस्टिंग और यूनिक हैं। आज का हमारा टॉपिक है चिकनगुनिया और इस पे बात करने के लिए हमारे साथ इन्फेक्शियस डिजीज़ की रिनाउंड कंसल्टेंट मौजूद हैं, डॉक्टर नसीम सलाउद्दीन। डॉक्टर नसीम सलाउद्दीन टॉप सर्टिफाइड इन्फेक्शियस डिजीज़ कंसल्टेंट हैं एंड शी इज़ करंटली एसोसिएटेड विद इंडस हॉस्पिटल। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, हाउ आर यू? वालेकुम सलाम, खैरियत। थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट टाइम फॉर अस। और आज की आई होप हमारी जो आज की बातचीत होगी चिकनगुनिया के बारे में वो हमारे व्यूअर्स के लिए बहुत मुफीद होगी। बिल्कुल बिल्कुल करेंगे। अच्छा डॉक्टर नसीम, प्लीज़ हमें बताइएगा चिकनगुनिया क्या होता है और वो किस तरह फैलता है? सबसे पहले मैं बहुत से लोगों की ये एक जो मिसअंडरस्टैंडिंग है वो दूर करूँगी कि चिकनगुनिया चिकन से कोई ताल्लुक़ नहीं रखता। अच्छा, चिकनगुनिया असल में तंजानिया ईस्ट अफ्रीकन वर्ड है जिसका मतलब होता है कंटोर्शन, यानी कि टूटा मुड़ा हुआ और इस तरह की जो कंडीशन बनती है, ये उसका मतलब होता है। तो ये असल में एक वायरस है जो मच्छर के ज़रिए फैलता है। ये वही मच्छर है जो डेंगू और ज़ीका फैलाता है और दीगर और बीमारियां भी फैलाता है, लेकिन हम चिकनगुनिया की बात कर रहे हैं तो ये उसी के ज़रिए होता है। अगर किसी को चिकनगुनिया के वायरस उनके जिस्म में है तो मच्छर जब काटता है और उसका खून चूसता है और फिर किसी और को लगाता है या मुख्तलिफ बहुत सारे लोगों को, तो फिर वो बीमारी उनमें नुमाया होती है। मच्छर के काटने के 2 से 5 दिन बाद अलामत शुरू होते हैं और उसमें सबसे पहले बुखार, जिस्म में दर्द, जोड़ों में दर्द। ये उसकी ख़ासियत है, जोड़ों में बहुत दर्द होता है, छोटे जोड़, बड़े जोड़, पीठ की, कमर की, और बाज़ लोगों के कुछ वो दाने रैश भी निकल आता है। जी। लेकिन उसके जो ख़ास अलामत है बुखार और जोड़ों का दर्द, और ये चंद दिन चल सकता है। बाज़ लोगों को 3, 4, 5, 7 दिन भी चल सकता है अगर ज़्यादा वायरीमिया वायरस अंदर अगर ना पहुंचा हो तो वो चंद दिन में ख़त्म हो सकता है। लेकिन बाज़ लोग ऐसे भी हैं जिनको 6, 8, 10 हफ़्ते भी चला है ये, और इतनी शदीद तकलीफ़ होती है जोड़ों में कि वो यूं ऐसे मुड़े हुए बैठते हैं। लेकिन हर एक का ये अलामत नहीं है, बेशतर लोग जल्दी ठीक हो जाते हैं, तो ऐसी कोई डरने की बात नहीं है। अच्छा डॉक्टर साहिबा, मुझे ये बताइएगा, जैसे अभी आपने बताया कि उसी मच्छर के काटने ही से फैलता है, तो किस तरह से डिस्टिंग्विश करते हैं, किस तरह से डिफ्रेंशिएट करते हैं डेंगू को और मलेरिया को? इसकी अलामात में क्या डिफरेंस आता है? बाज़ दफ़ा पता नहीं चलता है क्योंकि बुखार दोनों में होता है। डेंगू में अगर आप ब्लड टेस्ट करें तो वो आपको फ़ौरन पता चल सकता है। और उसमें ख़ासियत ये कि प्लेटलेट्स, जो खून के खलिए हैं, वो कम हो जाते हैं। चिकनगुनिया में शायद मामूली से कम होते हों लेकिन ज़्यादा नहीं होते हैं। डेंगू में जिस्म में दर्द ज़्यादा होता है, बहुत होता है। चिकनगुनिया में जोड़ों में दर्द होता है। तो ये दोनों में फ़र्क है, लेकिन बाज़ दफ़ा उसके अलामात मिलते जुलते भी होते हैं और बाज़ दफ़ा दोनों बीमारियां भी हमने साथ देखी हैं। बिल्कुल, जी। अच्छा, और आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान में आजकल जो इतना ज़्यादा चिकनगुनिया फैला हुआ है, इसका क्या रीज़न हो सकता है? पाकिस्तान में अब के इतना ज़्यादा फैल गया है, वो उसकी वजह ये है कि हर जगह गंदगी बहुत ज़्यादा हो गई है। हमारा माहौल गलीज़ हो गया है, जगह जगह पानी पड़ा हुआ है, छोटे छोटे जगहों पे भरा होता है, हमारे घरों में है, घरों की सफाई नहीं हो रही है, और तो और कूड़ा नहीं उठता है, और जहाँ पे गंदगी है वहाँ पर मच्छर, मक्खियाँ, चूहे, बिल्ली, हर चीज़ घूमेगी। तो ये वजह है कि हमारा माहौल बहुत ज़्यादा गंदा है। और इसमें सफाई के कोई हमें नज़र नहीं आता है। सारे जितने यहाँ पर सिटीजन्स हैं कराची में, बाहर, वो सब यही शिकायत कर रहे हैं कि हमारे यहाँ गंदगी कब उठेगी। आबादी भी बहुत बढ़ गई है, इसलिए ज़्यादा लोग भी मुतासिर होते हैं, तो इसलिए हम एक बहुत बड़ा आउटब्रेक देख रहे हैं। राइट, थैंक यू डॉक्टर साहिबा। अच्छा, आप ये कुछ बताएंगी कि कोई स्पेसिफ़िक एज ग्रुप होते हैं जिनमें चिकनगुनिया की अलामात ज़्यादा नज़र आती हैं या ज़्यादा उनको अफेक्ट करता है चिकनगुनिया? जिसको भी मच्छर काट ले, चाहे वो बच्चा हो, जवान हो, बूढ़ा हो, चिकनगुनिया के अलामात तो हो सकते हैं। लेकिन
بڑی عمر میں عمر رسیدہ لوگوں میں یہ علامات بہت زیادہ نمایاں ہوتے ہیں، کیونکہ وہ ویسے بھی ان کی امیونٹی کم ہوتی ہے، تو وہ اس بیماری کو اتنے جلدی اوورکم نہیں کر سکتے. تو ان میں یہ زیادہ اس کی شدت بھی ہو سکتی ہے اور اس کے جو مدت بھی بڑھ سکتی ہے. صحیح. اور ہم کیا ایسا پریونٹیو میجرز لے سکتے ہیں، کیا ایسی کام کر سکتے ہیں جس سے چکن گونیا نہ ہو، نہ پھیلے، ہمیں افیکٹ نہ کرے اور ویورز جو دیکھ رہے ہیں ہمارے یہاں ان کو افیکٹ نہ کرے؟ میرا خیال ہے سول سوسائٹی کو یہ بات اٹھانی پڑے گی کہ ہمارے شہر کی صفائی ہو. جتنی صفائی ہوگی اتنی بیماریاں کم، نہ صرف چکن گنیا لیکن ٹائیفائڈ، ملیریا، ہیپاٹائٹس، پولیو، ہر بیماری کا باعث گندگی ہے. اور جب تک یہ گندگی پڑی رہے گی ہمیں کوئی اس سے چھٹکارا نہیں ملے گا. تو سب سے پہلے صفائی کے علاوہ ماحول کی صفائی، اور اس کے علاوہ اپنے گھر میں بھی اگر کہیں گارڈن میں یا آپ کے گھر میں برآمدے میں کہیں پانی پڑا ہو تو اس کو بھی فوراً صاف کر لیا کریں. اگر آپ کے کوئی پانی والے پودے ہیں تو ان کو ڈھانپ لیں یا پانی خشک کر لیں. اگر باہر گڑھے میں پانی جمع ہے یا ڈرم میں ہے تو اس کو بھی ڈھانپ لے، کیونکہ پانی تو آپ کو استعمال کرنا ہوگا. تو اپنی کوشش جتنی کرو گے اتنے زیادہ آپ محفوظ رہیں گے. اس کے علاوہ شام کو، کیونکہ یہ مچھر شام کو زیادہ نکلتے ہیں مغرب کے وقت، یہ ان کی ایک ان کی قدرتی طور پہ یہ ہے. تو اس وقت آپ باہر جاتے ہیں تو اپنے آستینے اور ٹانگیں، چہرہ، گلا جتنا ہو سکتا ہے کور کریں، اور پھر مسکیٹو ریپیلنٹ لوشن ہوتا ہے وہ لگائیں. وہ بالکل سیف ہے، اس سے کوئی نقصان نہیں ہوتا جلد کا، بلکہ آپ کو بیماریوں سے بچائے گا. ملیریا، ڈینگی، زیکا، چکن گنیا، ان سب چیزوں سے آپ بچے رہیں گے. صحیح. تو یہ اپنی حفاظت خود کرنی پڑے گی. بالکل. اچھا، جیسے آپ نے بتایا کہ گندگی وغیرہ کو ہمارے گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کو صاف کرے، مگر اس کے علاوہ پاکستان کا جو ہیلتھ کیئر سسٹم ہے وہ ان آؤٹ بریک سے نمٹنے کے لیے کس طرح بیٹر اکوپڈ ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ ہمارے یہاں جو ہیلتھ سسٹم ہے وہ صرف فائر فائٹنگ کرتا ہے، یعنی کہ جب آگ جل چکی ہے تو اس کو بجھانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ تو الٹ ہے. ہمیں چاہیے کہ بیماریوں کی روک تھام ہو. اکثر میں نے دیکھا ہے کہ ڈینگی یا چکن گنیا کے بعد سڑکوں پہ وہ فیومیگیشن کی مشینیں چلتی ہیں. گندگی کے اوپر آپ فیومیگیشن لگائیں گے، یہ تو کوئی بات مناسب نہیں لگتی نا. آپ گندگی اٹھائیے اور پھر اس کے بعد جہاں پانی وغیرہ رہ گیا یا کچرا وغیرہ رہ گیا اس کے اوپر آپ فیومیگیشن کر سکتی ہیں. ورنہ آپ ہوا میں یوں اڑاتے جائیں تو اس سے کوئی بالکل اثر نہیں ہے، بلکہ آپ کی یہ مشینوں کیمیکل ضائع ہوتے ہیں، مشین ضائع ہوتی ہے، پیٹرول ضائع ہوتا ہے، وقت ضائع ہوتا ہے، اور فائدہ کچھ بھی نہیں ہوتا. صحیح. تھینک یو سو مچ. اچھا، لاسٹ ایک سوال یہ پوچھوں گی کہ ہمارے جو سوسائٹی ہے اس میں کیا متس اور مسکنسیپشن ہے اس کو لے کے؟ جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ چکن سے ریلیٹ کر دیتے ہیں، اسے چکن گونیا سے چکن کو ریلیٹ کر دیتے ہیں، تو اور ایسے کیا متس ہیں آپ کو لگتا ہے جو کلیئر ہونی چاہیے، سوسائٹی کو پتہ ہونی چاہیے؟ جب بھی کسی کو بخار، اور یہ بخار اچانک ہو جاتا ہے، صبح ٹھیک تھے یا کل ٹھیک تھے اور ایک دم سے ہی بخار شروع ہو جاتا ہے، نمبر 1 یہ اس کی علامت ہے. اور پھر جوڑوں میں درد ہوتا ہے. تو عوام کو جب پتہ نہیں چلتا ہے کہ کس وجہ سے بخار ہو رہا ہے، کیونکہ ایز اے ڈاکٹر تو مجھے پتہ ہے کہ اس کے مختلف وجوہات ہو سکتی، بخار کے وجوہات ہو سکتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم ٹیسٹ کرتے ہیں. لیکن عام لوگوں کو چاہیے کہ ٹھیک ہے تکلیف ہوتی ہے، درد ہوتا ہے، لیکن ہر وائرل انفیکشن کے لیے آپ صرف ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں. یعنی کہ پیناڈول دے دیں جس سے بخار کم رہے، ہر 4-6 گھنٹے سے بے شک آپ پیناڈول دے دیں. ٹھنڈی پٹیاں لگا دیں ماتھے پہ، بغل میں، تاکہ بخار کم رہے. زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال ہونا چاہیے، کیونکہ اگر جسم میں خشکی ہو گئی تو پھر وہ بخار اور تیز ہوتا ہے، اور ایک جسم کے اندر ایک الجھن پیدا ہوتی ہے، گردے خراب ہو سکتے ہیں. تو پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے، حتیٰ کہ پیشاب کھل کے آئے اور صاف رنگ کا آئے تو ہمیں پتہ ہے کتنا پانی لیا ہے. ہاں، اگر آپ کے ٹخنوں میں، گھٹنوں میں درد ہے تو چلنا پھرنا چھوڑ دیں فی الوقت،
اور لیٹے رہیں یا اپنے پیر اٹھا کے بیٹھیں تاکہ جو سوجے ہوئے جوڑ ہیں ان پہ اتنا بوجھ نہ پڑے. تو رفتہ رفتہ یہ جیسے بیماری چلی جائے گی آپ نارمل ہو جائیں گے. اور اس میں کوئی ایسی پیچیدگیاں نہیں ہوتی، انسان ٹھیک ہو جاتا ہے کم عرصے میں یا زیادہ عرصے میں، لیکن انشاءاللہ ٹھیک ہو جاتا ہے. جائے گا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ، آپ اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا آپ نے، اور آئی ہوپ ہمارے ویورز جو ہیں ان کے لیے یہ انفارمیشن بہت مفید ہوگی، اور جو ان کے متس اور مسکنسیپشن ہیں اس بیماری کو لے کے اور وہ دور ہوئے ہوں گے. تو تھینک یو سو مچ. تھینک یو. صحت شو کے نئے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.